आज मैं केवल अपने भाई को याद रखता हूं, मोहम्मद के नाम पर हत्यारों ने जिसकी गर्दन काट दी, और मैं जब तक जीवित हूं मैं पंडित जी का बदला इस मोहम्मद से लेता रहूंगा। आज समय है इस्लाम के खिलाफ, इस्लाम के जिहाद के खिलाफ पूरी धरती को एकजुट करने का, पूरी धरती को लामबंद करने का। मुझे हिंदू राष्ट्र बहुत बड़ा स्वप्न है, वीर सावरकर का स्वप्न है, शिवाजी का स्वप्न है, लेकिन जो सपना हम सबकी आंखों में होना चाहिए, केवल अफगानिस्तान तक नहीं, हमें मक्का के उस मंदिर को भी लेना होगा जहां महादेव की गंगा जमजम के रूप में बहती है। अगर आपके पूजा स्थलों में मक्केश्वर महादेव का मंदिर नहीं आया, अगर आपने मक्केश्वर महादेव को नहीं जीता, तो धरती की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है। क्या चल रहा, क्या नहीं चल रहा, हमारा देश किस सिमत जा रहा। बहरहाल कैफ अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से महफूज रखे। बहरहाल कैफ ये 1 मिनट 5 सेकंड का आपने सुना, ये कटला, ये गंदा जानवर, ये भेड़िया, ये बिसांद लेंडा, ये नापाक किस तरीक़े से जो अल्फाज इस्तेमाल करा। अब रमज़ान का महीना है इसलिए मैं हद व अदब के दायरे में हूँ, नहीं तो इसका क्या अल्फाज मैं इस्तेमाल करता बखूबी आप लोग 16-17 साल से देखते हैं, अच्छी तरह जानते हैं आप लोग। और इसने एक बात ये कही हमारे हरम शरीफ, काबे शरीफ के लिए, जो कि खैर इसके ऊपर केस तो बुक हो गया, वहाँ पे इंटरनेशनल कोर्ट में भी इसके ऊपर केस बुक हो गया। बहुत जल्द आएंगे इसके माई बाप इसको ले जाने के लिए, क्योंकि यहाँ तो मालूम है आपको कई मरतबा इसको पकड़े और छोड़े, ये गुड़ा गुड़ी का खेल चलता रहा। लेकिन अब इसके ऊपर कार्रवाई करने के लिए यो मैं टिकट भी लगा रहा हूँ, जो इसके ऊपर कार्रवाई होने वाली है और इसको इतनी ख़तरनाक सज़ा मिलने वाली है। वजह क्या है, वो लोग जो वहाँ पे आना पड़ेगा, इसको वहाँ पे जाना पड़ेगा, क्योंकि केसा उधर बुक हो रहा है, क्योंकि इन्हें हरम शरीफ के ऊपर चैलेंज कर दिया, नौज़ुबिल्लाह। क्योंकि ये खबीस एक ऐसी नस्ल का है, पता नहीं है आखिर ये किसका धक्का है, ये बीज है तो किसका बीज है। तो ये नापाक के पास कुछ भी नहीं, बस शौक़ है हिंदू राष्ट्र बनाना और इस्लाम को ख़त्म करना। इनकी नस्ल ख़त्म हो जाएगी, इनकी नस्ल ख़त्म हो जाएगी। ना इनकी कल कोई औकात थी, ना आज कोई औकात है, सिवाय कम बख्ती, कम जहनी, जहरी अफशानी, ये नीच हरकतें करना इनके दायरे में आ चुका है जो ये लोग कर रहे हैं। लेकिन इससे हमारे को कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों। खैर आप लोगों को ये इसका सुना आपने, मैंने तो काफ़ी वीडियो बहुत बड़ी थी, वो बर्दाश्त नहीं कर सकते उन अल्फाजों को, ये भी रखना नामुनासिब समझ रहा था। लेकिन आप लोगों को समझ में आना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे कुछ भाई है बोलते नहीं उन्हें वैसा नहीं बोला था होगा, ऐसा नहीं बोला था होगा, इसलिए मजबूरन रखना पड़ रहा हो। नहीं तो मेरे को इस बेहया, इस बेगैरत, इस कमबख्त, ये दीमकी कीड़ा, ये उतरे हुआ बिसान मारने वाला, ये खबीस, ये भेड़िया, ये गेंडा, काला गेंडे का नाम भी लेना मैं मुनासिब नहीं समझता। इसका नाम भी इस पाक महीने में लेना मुनासिब नहीं समझता। इन्हें है और एक हमारे पास है एक इसकी नस्ल का, इसके वजह उसका तो इंशाअल्लाह ताला एक अलग से रहेगा, समझे। ज़र्रा ये रमज़ान ख़त्म हो जाने दो, ये बरकतों वाला महीना, इंशाअल्लाह इसके बाद
اس کو اس کا جواب بھی ملے گا. جو اپنے آپ کو جو انہیں ثابت کرنے جا رہا ہے اس کی اوقات کیا ہے, اس کی حیثیت کیا ہے, وہ کون سا بیج ہے, یہ ساری چیزوں کا علم آپ لوگوں کو ہو جائے گا. جبکہ میں بتا چکا ہوں لیکن صحیح انداز میں بتاؤں گا انشاءاللہ. بس رمضان کا احترام کرتے ہوئے ان چیزوں سے میں تھوڑا دوری اختیار بنائے ہوا ہوں جو کہ بالکل نامناسب ہے, ناواجب ہے. رمضان الکریم ہے, احترام کرنا ہے اپنے کو. رمضان کا عبادت کرنے کا مہینہ ہے یہ, روزے رکھنے کا مہینہ ہے یہ, دعائیں کرنے کا مہینہ ہے یہ, نمازیں پڑھنے کا مہینہ ہے یہ. ہم جبکہ نمازیں تو ہمیشہ سال کے 12 مہینے پڑھنا ہے, 5 ٹائم پہ ہم پہ فرض عائد کی گئی ہے. قرآن پاک کی تلاوت ہمیشہ کرنا ہے, ہر دن کرنا ہے. تو میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, ہر دن کو روزہ جیسا, رمضان جیسا بنا لو تو یقین مانو عید, موت تمہاری عید جیسی ہوگی, عید کا منظر پیش کرے گی. اس لیے ہر دن کو, ہر مہینے کو رمضان جیسا بنا لو. جتنی عبادتیں اب کر رہے ہیں, جتنے نمازیں پابندی سے پڑھ رہے ہیں, اس کو کنٹینیو کرو, اس کو جاری رکھو. دیکھو یہ لوگ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے, اس لیے ہر دن کوئی نہ کوئی سامنے آ جاتا یہ کم ذہنی, زہر افشانی الفاظ استعمال کرنے کے لیے. لیکن انہوں کل تک کر لیتے تھے, یہاں پہ ہوتا تھا, اب وہاں پہ ہو گئے کیسا بک اس کے اوپر. سعودی عربیہ میں, قطر میں, کویت میں, عمان میں, دبئی میں, ہر جگہ بھائی, پورے خلیج میں اور پورے OIC کے جتنے 57 ممالک ہیں وہ سارے جگہوں پہ اس کے اوپر FIR ہو چکا ہے. اس کی وجہ ہمارے حرم شریف, ہمارے کعبہ شریف کی شان میں گستاخی کرا یہ ملعون, یہ حرام زادہ, یہ خبیث, یہ خنزیر. خیر رمضان ہے ابھی آپ لوگوں کو, پھر بھی اس کے لیے تو انشاءاللہ تعالی اللہ بھی سزا دیں گے. اللہ رب العزت, وہ پاک پروردگار اس کو نست نابود کریں گے. جبکہ اس کا وجود آپ کو پتہ ہے, اس کی حیثیت, ایک تھا اور ایک بھیڑیا, تیاگی نام رکھا تھا. ہاں سمجھ گئے ہوں گے آپ لوگ, جتن تیاگی, سمجھے؟ رضوی کی بات کر رہا ہوں میں, تو وسیم رضوی, وہ ایک ناپاک لنڈا تھا, یہ لوگوں کی نسلوں میں سے تھا. خیر چلے گیا ان لوگوں کے پاس واپسی کرا, لیکن اس سے ملنا بھی مناسب نہیں سمجھ رہا انہیں. جب اس کو اندر ڈالے, جب جیل میں تھا, انہیں ملنے گیا تو ملا تک نہیں انہیں. نکل کے جس وقت انہیں چھوٹا تو انہیں اس کو ریسیو کرنے گیا تھا, وہاں پہ بھی نہیں ملا, بھاگ گیا انہیں. تو یہ بھگوڑے کی یہ اوقات ہے, ان کی یہی حقیقت ہے, یہی حیثیت ہے. یہ لوگ صرف بولنا جانتے ہیں, صرف بولنا جانتے, پاؤں پٹکے تو دم نکل جاتا ہے ان کا. یہ ایک سچائی, یہ ایک حقیقت ہے. بساند مارنا, اور انہیں جتنی دیر بات کرتا اتنی دیر تک ہکتے رہتا بھائی, انہیں ٹٹی نکلتے رہتی اس کی. اس لیے لوگ دیکھے تو منہ پکڑے ہوئے رہتے. بدبو کبھی نہاتا نہیں, سالوں نکل جاتے, سالوں نکل جاتے, کبھی نہاتا نہیں, کبھی کپڑے چینج نہیں کرتا, کہیں پہ بھی گٹر میں جاتا ہے غوطہ مار لیتا, بس ختم. یہ اس کی اوقات ہے, یہ اس کی حیثیت ہے. یہ ہمارے اسلام کو مٹانے کے لیے نکلا ہے. نسل نابود ہو جائیں گے, نسل مٹ جائے گی. ان کی خواہش کبھی پوری نہیں ہو سکتی, اچھی طرح آپ لوگوں کو پتا ہے. اور دوسری چیز آپ لوگوں کو یہ بتا دو میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, میری ماں اور بہنوں, انہیں جب سے ہوش سنبھالا ہے سوائے گندگی برپا کیا ہے. انہیں شادی نہیں کرا, انہیں شادی نہیں کرا. اب وہ دوسرے اس میں بولوں گا میں پورا خلاصہ, رمضان کا مہینہ ہے, کیوں نہیں کرا آپ لوگ جانتے. اس کی کیا حیثیت ہے, کیا اوقات ہے, کون سا بیج ہے. کبھی بولتا جو ہے سو میں سنیاس لے کے چلے جاتا ہوں, میں دنیا میں نظر نہیں آتا ہوں. یہ نوٹنکی بھی آپ نے بخوبی دیکھی ہوگی, ایک مرتبہ نے 3 مرتبہ بول چکا ہے. تو اس کی کون سی بات کا ہم یقین کریں. تو یہ ایک پاکھنڈی ہے, ایک آتنکی ہے,
ایک نسل حرام ہے، نہ اس کی اماں کا اس کو پتہ ہے، نہ اس کے باپ کا اس کو پتہ ہے. گند پھیلانا اس کا مقصد ہے، گندگی برپا کرنا اس کا کام ہے، لیکن اس سے ہمارے کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. بس اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرو کہ ایسے خبیث کے بچے، ایسے نسل حرام سالے نست نابود ہو جائے، زمین بوس ہو جائے، راکھ میں مل جائے. ان کی یہ اوقات ہے، یہ حیثیت ہے. تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، رمضان کا مہینہ ہے، نمازیں پڑھیے، دعائیں کریے، اور ان کے حق میں بد دعائیں دیجیے، کیونکہ وہ کریم ہے، وہ رحیم ہے، وہ باسط ہے، وہ راشد ہے، وہ جبار ہے، وہ غفار ہے، وہ ستار ہے. ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے اور ان کو نست نابود کریں گے انشاءاللہ. ہر چیز میں ہر جگہ فتح نصیب ہوگی، کیونکہ جو بھی حق پہ رہتے، ایمان پہ رہتے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کبھی رسوا نہیں کرتا. بہرکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، روزے رکھیے، غریبوں میں زکوٰۃ تقسیم کیجیے جو آپ پہ فرض عائد کی گئی ہے، اور اپنے خاندان میں کوئی مستحق لوگ ہیں تو ان کا پہلے خیال کیجیے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم.